वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा स्पेशल ट्रांसमिशन। पासबान मिल्लत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के हवाले से आज हमारे दूसरा प्रोग्राम है और इन्हीं का तालीमी सफ़र आगाज़ से वकालत तक पे हमारे मेहमान बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू कर रहे हैं। सब आखिरी सेगमेंट है। जी हमारे साथ डॉक्टर अब्दुल बासित मुजाहिद साहब और डॉक्टर ग़ुलाम शब्बीर साहब मौजूद हैं। वक्फे से कबल डॉक्टर ग़ुलाम शब्बीर साहब फरमा रहे थे कि 20वीं सदी में तारीख़ का जो शऊर कायद आज़म को था, उस वक्त के जो दूसरे कंटेम्प्रेरी लीडर्स थे मुस्लिम, शायद उस तरह से उन्हें नहीं था। डॉक्टर साहब फरमाइएगा। तो वो हमारे यहाँ जो ये मुख्तलिफ़ तजर्बात हो चुके थे, यानी जो ट्रेडिशनल रेमेडीज़ जो थी, जिसमें एक रेमेडी ये भी थी कि जी लड़के देख लिया जाए, आज़ादी हासिल कर ली जाए। वो 1857 ने भी आप देखें ना, एक कितना बड़ा जो है वो ट्रेजेडी को जन्म दिया। तो यानी कायदे आज़म की खुशकिस्मती कि उनके लिए स्टेज तैयार था। उनको इस वक्त वो कन्फ्रंटेशन नहीं थी जो सर सैयद को फेस करना पड़ी थी, या जो अहद अवाइल में जो लीडरशिप थी, जो मॉडर्निटी को अडॉप्ट कर रही थी, उसके साथ उनको जो कुफ्र के फतवे लग रहे थे, उस हवाले से कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इस हवाले से द मोस्ट लकी इन द हिस्ट्री ऑफ सब कॉन्टिनेंट कि इनकी शख्सियत इतनी मुतनाज़ नहीं हुई और उसमें उनका वो बैलेंस्ड कंडक्ट आप देखें ना, यानी वो इतने जो है वो उन्होंने अपने आप को इम्पार्शियल रखा। यानी ये जो अब वो जो इमामिया स्टूडेंट एसोसिएशन बनाने के लिए स्टूडेंट्स ने रब्ता किया था उनसे, अलीगढ़ के स्टूडेंट्स ने, तो उन्होंने कहा कि ये इमामिया स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन क्यों, वाई नॉट इस्लामिया स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन। यानी देखें ना, वो मुस्लिम कम्युनिटी के इज्तिमाइयत को उनकी वो बड़ी एक तरजीह थी। अच्छा, फिर वो इन लाइंस पे तो उन्होंने कभी सोचा ही नहीं। और दूसरा देखें कि यानी वो इसना अशरी या वो जो एक माइनॉरिटी उससे सेक्ट से थे, उसके बावजूद उन्होंने ज़िंदगी भर वो किसी यौम आशूर में नहीं गए, वो किसी मजलिस में नहीं गए, वो किसी और जिनकी बुनियादें मसलक पर हों, वो गए हैं तो सिर्फ़ एक ही तकरीब में गए हैं जो ईद मिलादुन नबी की तकरीब थी। यानी उनको ये कितना अजीज़ था ये पहलू कि मेरी कम्युनिटी मुझे किसी मसलक के साथ ब्रैकेट ना करे। लेकिन जहाँ उनको रिप्रेजेंटेशन करनी होती थी उस हवाले से, जैसे वो इंग्लैंड का वाक़या है कि उन्होंने वो अपना एक, और ख़ुद गांधी के जो गांधी जिना बातचीत हो रही थी तो 21 रमज़ान को आया तो उन्होंने वो मुलतवी करवा दी थी हज़रत अली के यौम शहादत के वाले से। यानी जहाँ एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट में मुस्लिम उम्मा के हवाले से बात होती थी तो वहाँ वो ज़रूर करते थे। जी। तो आप उस लिहाज से देखें ना कि उनके अंदर जो ये एलिमेंट आ गए थे, यानी जो वो कार्टेशियन माइंडसेट था, जो रीजन्ड माइंडसेट था, जो लाइफ में डिसिप्लिन थी, जो लाइफ में ऑर्गेनाइजेशन थी, जो इकोनॉमी थी, ये सारे फैक्टर्स को रिलेट करके एक बड़ी पिक्चर में एक बड़े लीडर को जन्म दे रहे थे। तो इस लिहाज से वो इतने बड़े लीडर थे कि वो जब आज़ाद को कहते हैं कि ये तो शो बॉय ऑफ कांग्रेस है, यानी आप देखें कि जुमले के अंदर वो अपने आप को किस लेवल पे गर्दान रहे हैं। और मौलाना आज़ाद जो कि हर लिहाज से उन पे अपर हैंड रखते हैं, यानी अपनी ट्रेडिशनल बैकग्राउंड, एजुकेशनल बैकग्राउंड, इवन तर्जमानुल कुरान जो उनकी तफसीर है, यानी कौसर न्याजी से इकबाल अहमद ने सवाल किया कि कुरान पर सबसे दी बेस्ट कमेंट्री कौन सी है, तो उन्होंने एक रिफ्लेक्सिव में फौरी जवाब दिया कि जी तर्जमानुल कुरान। जीनियस थे, कोई शक नहीं, नाबगा थे। यानी उस लिहाज से कि सारे क्रेडेंशियल्स उनके साथ हैं, किनके साथ, मौलाना आज़ाद के साथ हैं, लेकिन लोगों के दिल जिना के साथ हैं, क्योंकि जिना असरे हाजिर के लम्स की ज़ुबान में बात कर रहे हैं। यानी मुख्तसर ये कि वो तारीख़ की सही साइड पर हैं, वो सही साइड पर हैं। वो एक यानी वो जो जारगन्स होते हैं, जो बुलंद बांग दावे होते हैं और लोगों को मफरूज़ा जाती गुफ्तगू में उलझाना होता है, वो कंक्रीट पैराए में बात करना जानते थे, वो कंक्रीट अचीवमेंट पर यकीन रखते थे। मैं इस बात पर इकबाल अहमद से इत्तेफाक करता हूँ कि ही हैज़ रूडिमेंट्री नॉलेज ऑफ इस्लाम। मैं इस पे डॉक्टर फजल रहमान से इत्तेफाक करता हूँ कि वो इस्लाम के ऊपर कोई उनकी बड़ी गहरी नज़र नहीं थी, इस्लामिक स्कॉलरशिप के ऊपर।
وہ ایک وکیل تھے اور اقبال نے جب ان کو کنونس کر لیا کہ ہم ایک لیبارٹری حاصل کرنا چاہتے ہیں جہاں ہم اسلام کو پریکٹس کر سکیں، تو اب وہ اسلام کے جو فنڈامنٹل آبجیکٹیوز ہیں یا اسلام کی جو انٹائر اسکالرشپ ہے یا قرآن اور اسوہ رسول کی جو انٹائرٹی ہے، اس میں ویل انٹرینچڈ نہ ہونے کے باوجود وہ اس بات سے کنونس تھے کہ یہ ایک بڑا اسکالر ہے اسلام کا جو یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں ایک لیبارٹری کی ضرورت ہے تاکہ اسلام کے اوپر جو عرب امپیریلزم کی چھاپ لگی ہوئی ہے اس کو ہم ہٹا کر دنیا کو ایک ڈیموکریٹک اسلام کا فیس دکھا سکیں۔ اتنی بات سے کنونس ہوئے اور ان کا جو اقبال نے جو خطبہ الہ آباد میں یہ بات کی تھی، اور ان کا جو پریکٹیکل مائنڈ تھا، انہوں نے اپنے آپ کو محدود کر دیا کہ میں نے وہ لیبارٹری اچیو کرنی ہے۔ اس لیبارٹری میں اسلام کو کس طرح امپلیمنٹ کرنا ہے وہ اس وقت کے عوام ڈیسائیڈ کریں گے، عوامی نمائندے ڈیسائیڈ کریں گے۔ انہوں نے کوئی ایسا خاکہ نہیں پیش کیا کہ کس طرح، حالانکہ 1 سال بعد تک بھی وہ زندہ رہے، 48 میں وفات پا رہے ہیں، لیکن اکانومی کے اوپر ان کی بڑی کلیئر جو ہے نا وہ ان کا ویژن تھا، جس میں انہوں نے جب اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی افتتاحی تقریب میں گئے ہیں تو وہ جو زید صاحب تھے جو اس وقت کے گورنر اسٹیٹ بینک، ان کی ڈرافٹڈ تقریر تھی جو انہوں نے اس وقت وہاں ڈیلیور کی ہے۔ اگر اس تقریر کو آپ پڑھیں تو ان کے اندر ایک کلیئر اکانومک ویژن نظر آتا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ فرسٹ ورلڈ وار اور سیکنڈ ورلڈ وار یہ یورپ کی غلط معاشی پالیسیوں کی وجہ سے ہوئی ہے، یہ مادہ پرستانہ جو ہے۔ وہ اگر اقبال کا وہ خطبہ دیکھیں اور قائد اعظم کی یہ والی تقریر دیکھیں تو وہ ایک کنٹینیوٹی نظر آتی ہے۔ وقت میرا خیال ہے ہمارے پاس کم ہے، ڈاکٹر صاحب آپ بھی اس بحث کو کنکلوڈ جو ہے وہ کیسے کریں گے؟ میں آپ کو عرض کرنا چاہوں گا کہ میں تاریخ کے طالب علم ہونے کی حیثیت سے اور تاریخ پاک و ہند کے طالب کی حیثیت سے یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جو تاریخ کا پروسیس ہوتا ہے اس میں ہر ایونٹ اور ہر شخصیت کا اپنا اثر ہوتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ خلافت موومنٹ میں ایک جناح کا اپنا ایک پرسپیکٹو تھا اور اللہ نے ان سے کوئی اور کام لینا تھا، لیکن تحریک پاکستان کے لیے جو سٹیج تیار ہو رہا تھا، جو مسلمان بر صغیر کے مسلمانوں کے ہاں پولیٹیکل اویئرنیس پیدا ہو رہی تھی، تو اس میں ہم محمد علی جوہر کے ساتھ ان کے بھائی شوکت علی اور پھر ان کی والدہ بی اماں جی کو اگنور نہیں کر سکتے۔ اگر وہ سٹیج تیار نہ ہوا ہوتا، جو طلباء اور جو علماء انہوں نے جس طرح سے موبیلائز کر دیا تھا مسلمانوں کو اپنے وہ سیپریٹ جو آئیڈینٹی اس پر، وہ بہت جناح کے کام آیا۔ بلکہ میں آپ ہی کی تائید میں وہ سٹیج مولانا محمد علی جوہر اور مولانا شوکت علی نے تیار کر کے خود قائد اعظم کے حوالے کیا، یعنی پھر وہ قائد اعظمی کی تاریخ کی اسی سائٹ پر پھر یہ بات بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو اقبال نے جو جناح کی سوچ کی پرداخت کی ہے اور جو ان کے جو لیٹرز موجود ہیں، جو ان کی خط و کتابت موجود ہے، اور پھر جو خود قائد اعظم کا جو ٹریبیوٹ ہے، اور آپ نے جیسے بارہا کہا کہ وہ الہ آباد کا ایڈریس 1930 کا، اس کے اندر جو آرگومنٹ ہیں اور جو ہے نا 1940 میں قائد اعظم کہنے ایسے لگ رہا ہے کہ وہی بول رہے ہیں ان کے اندر، تو انہوں نے بلکہ قائد اعظم نے کہا کہ میں اور اقبال ایک ہی نتیجے، اقبال جس نتیجے پر پہنچے تھے میں بھی اسی نتیجے پر پہنچا ہوں، دوسری بات اور آج اقبال ہوتے تو بڑا خوش ہوتے، یہ بھی قائد اعظم نے کہی۔ اور اس میں ایک اہم بات یہ کہ انہوں نے اسلام کے جو نقطہ نگاہ ہے، جو نظریہ حیات ہے، اس کو بہت اچھے سے سمجھا، تبھی تو وہ اسے امپلیمنٹ کرنے کی پوزیشن پر آئے۔ آج ہمیں جو بات دیکھنی ہے وہ یہ دیکھنی یہ ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ ان کی جو تقاریر ہیں، جو ان کا جو عمل ہے، وہ دونوں ہمیں ایک انہونی کو ہوتا ہوا دکھا رہے ہیں۔ تو آج بھی ہم اگر اقبال اور قائد اعظم کے افکار کو صحیح معنوں میں سمجھیں تو آج بھی ہم بہت ساری انہونیوں کو ہونی کر سکتے ہیں۔ جی ڈاکٹر صاحب 1 منٹ آپ کے پاس، آپ بھی سمرائز کر دیں آج کی گفتگو کو۔ بس میں یہ عرض کروں گا کہ یعنی پاکستان جو ہے اس کی جو نمو ہوئی ہے وہ اسلام اور ماڈرن ویلیوز کا ایک سنتھسز ہے۔ صحیح۔ اس سنتھسز نے پاکستان کو جنم دیا،
لیکن انفارچونیٹلی جب پاکستان بن گیا تو قائد اعظم کو اتنا ٹائم نہیں ملا کہ وہ اس کا ایک پالیسی اسٹیٹمنٹ تیار کرواتے کہ ہم نے کس طرح اسلام کے ساتھ ایک ہارمنی کریٹ کر کے ایک ویلفیئر اسلامک اسٹیٹ کو جنم دینا ہے. تو بہت ساری جو ویسٹڈ انٹرسٹ کی پاورز تھیں وہ آ کودیں اور انہوں نے پاکستان کو اپنی ڈیسٹنی سے بہت دور کر دیا. لیکن میں آج بھی یہی سمجھتا ہوں کہ آج بھی جو 7th سینچری عربیہ کا اسلام ہے اس کی میتھڈالوجیز نہیں، اس عہد کے آبجیکٹیوز، اسپریچول پرنسپلز، ان کو لے کر جو ماڈرن عہد کی جو ویلیوز ہیں، ماڈرن ایتھوز ہیں، ان کے سنتھیسس سے جو اسلام ہم جو ہے اجتہادی نقطہ نظر سے تعبیر کریں گے وہی پاکستان کی ترقی، خوشحالی اور امن کا ضامن ہو اور سکتا ہے. محمد علی جناح کا ایکچولی ویژن بھی یہی ہے. وقت کیونکہ ختم ہو گیا انشاءاللہ. قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشم. کیا بات ہے. یقیناً ناظرین قائد اعظم کی زندگی کے متعلق یہ پورا عشرہ ہوگا. روز ایک نیا ٹاپک لے کر آئیں گے اور یقیناً ہمارے نوجوانوں کو ضرورت ہے کہ قائد اعظم کی زندگی کا مطالعہ کریں تاکہ آج جن پرابلم کا، جن ایشوز کا ہمیں سامنا ہے اس کا سلوشن ہم نکال سکیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.